بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، بیماری سے شفا کے لیے بہت ہی پیارا اور آسان ترین وظیفہ آپ سے ڈسکس کروں گا. ویڈیو انت تک دیکھیں، ویڈیو کو مس نہ کیجئے گا، کہ یہ اللہ عز و جل کا بڑا ہی آسان نام ہے. یا سلام یا سلام يا سلام. جو بھی قسم کی کوئی بھی بیماری ہو اسے شفا کے لیے یہ کلمات روزانہ 111 مرتبہ پڑھ کر مریض پر دم کر دے، انشاءاللہ عزوجل مریض کو شفا ملے گی، مریض اس بیماری سے چھٹکالا پا لے گا.